बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास खान आपके साथ है। और अभी का जो मेरा वीलॉग है नाज़रीन, इसमें जो आज के अहम डेवलपमेंट्स हैं उनके बारे में मैं आपको अपडेट करूंगी। सबसे पहली जो डेवलपमेंट है, जो जजेस ख़त आज खुद नोटिस केस है सुप्रीम कोर्ट में, आज इसकी अहम समाअत होने जा रही थी और यही अब तक की सबसे बड़ी खबर भी थी। तो नाज़रीन, ये आपको बताती चलूँ कि 11:30 बजे दिन का टाइम ये मुतय्यन किया गया था और इसके अकॉर्डिंग अब ये इस केस की अहम समाअत जो है बाकायदा तौर पर शुरू हो चुकी है। अब तक की जो समाअत थी, जो इसमें तमाम तर हेयरिंग के दौरान, जो समाअत के दौरान जो रिमार्क सामने आए चीफ जस्टिस पाकिस्तान और वकील की जानिब से, वो मैं जो उनके मेन बेसिक पॉइंट्स है वो आपके सामने रखूँगी। आज की समाअत में हुआ क्या, जो अब तक की मैंने हेयरिंग जो है वो सुनी है। साथ ही साथ नाज़रीन, कल एक बहुत बड़ी जो हैपनिंग हुई है, उस हैपनिंग के बारे में आपको अपडेट करूंगी। जो हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 मुअज़्ज़िज़ जजेस साहिबान थे, जिनके ख़त पे आज ये चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से खुद नोटिस दिया गया, तो आज हम समाअत जारी है। इन्हीं जजेस को कल कुछ खतूत मौसूल हुए थे। इन्हीं खतूत के बारे में मैं आपको अपडेट करूंगी, किस किस्म के, किस नौइयत के खतूत थे और खतूत भेजने का बेसिक मकसद क्या था। और ना सिर्फ इन 6 जजेस को ये खतूत भेजे गए, बल्कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं, उनको भी ख़त भेजा गया है। ख़त बेसिकली था क्या, इस ख़त के अंदर क्या था, इस बारे में आपको अपडेट करूंगी। सबसे पहले तो नाज़रीन, इस 7 रुकनी लार्जर बेंच की तरफ आते हैं, जो कि तश्कील दिया गया था। आपको याद होगा, एक रुकनी तहकीकाती इंक्वायरी कमीशन जो है वो काम किया गया था साबिक चीफ जस्टिस सदक हुसैन जिलानी साहब की सरबराही में। और जिस तरह से फिर 300 के करीब जजेस ने जो अपने मुतालिबात एक डॉक्यूमेंट के ज़रिए रिकॉर्ड करवाए थे, उस डॉक्यूमेंट्स के मंजर आम पर आने के बाद हमारे जो साबिक चीफ जस्टिस हैं सदक हुसैन जिलानी साहब, उन्होंने जो फुल कोर्ट इजलास हुआ था सबसे पहले चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में, उस फुल कोर्ट इजलास के कुछ पॉइंट्स या कुछ उन्होंने जो भी अंदर की मीटिंग्स के मिनट्स से वो उन्होंने जब मांगे तो उनको नहीं दिए गए। तो उनको कुछ तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो फील हुए, उनको लगा कि नहीं, इससे उनको पीछे हट जाना चाहिए। तो उन्होंने फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान को एक ख़त लिखा और उस ख़त में अपने ना सिर्फ उन्होंने कहा कि मैं माज़रत करता हूँ, मैं इस केस की सरबराही जो है इस इंक्वायरी कमीशन का हिस्सा नहीं बनना चाहता। तो उन्होंने उनके इस इनकार के बाद फिर 7 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दिया गया था। और अभी ये जो 7 रुकनी लार्जर बेंच है नाज़रीन, इसके बारे में सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, इसमें जस्टिस याहिया आफरीदी साहब हैं, जस्टिस जमाल खान मदोखेल साहब हैं, जस्टिस सत्तर मिनुल्लाह हैं, जस्टिस मुसर्रत हिलाली हैं और जस्टिस नईम अख्तर अफगान जो है इस बेंच का हिस्सा हैं। और काजी फाइज ईसा जो है बतौर चीफ जस्टिस पहले जो सुमोटो नोटिस केस के आज समाअत कर रहे हैं। तो नाज़रीन, सबसे बड़ी पहले आते हैं उन खतूत की तरफ। तो जो खतूत थे जो लिखे गए, ना सिर्फ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बल्कि उन 6 जजेस को, उन खतूत में सबसे मशकूक बात ये सामने आई कि उसमें कुछ इस किस्म का सफ़ूफ रखा गया था। सफ़ूफ एक चीज़ रखी गई थी, एक मादा रखा गया था और उसमें एक निशान था। वो निशान जो है एक स्पेसिफिक निशान होता है जो कि डराने और धमकाने के लिए ख़ास तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। वो निशान भी था और उन तमाम खतूत के अंदर वो सफ़ूफ रखा गया था। सफ़ूफ जो है बेसिकली वो है क्या? वो सफ़ूफ जो है नाज़रीन, वो एक ऐसा मादा होता है, एक ऐसी चीज़ होती है जो कि अगर हवा में चला जाता है तो हवा के ज़रिए, मतलब सांस के ज़रिए आपकी बॉडी के अंदर जो बैक्टीरियाज़ हैं वो दाखिल हो जाते हैं। और अगर आप उसको टच करते हैं तो टच करने से भी आपकी जो स्किन है, ये जो आपके पोर्स हैं, इन पोर्स के थ्रू आपकी पूरी बॉडी के अंदर वो इन्फेक्शन फैला देता है। वो एक बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया जो है वो इन पोर्स के ज़रिए आपकी बॉडी के अंदर दाखिल हो जाता है। जब आपकी बॉडी के अंदर ये दाखिल होता है तो इस कदर ये डेंजरस किस्म का बैक्टीरिया है कि फिर कुछ ही लम्हों में आपको एक ख़तरनाक किस्म की एलर्जी होना शुरू हो जाती है। जब ये एलर्जी आपको होती है तो आपकी आंखों में से पानी बहना शुरू हो जाता है और ये एलर्जी, इससे ना सिर्फ आपकी आंखों बल्कि ईचिंग स्टार्ट होना शुरू हो जाती है। कुछ इस तरह के इसके सिम्टम्स होते हैं कि इसका अगर बर वक्त जो है वो इलाज ना किया जाए तो खुदा न खास्ता आपकी मौत भी वाक़ई हो सकती है। यानी कि एक बहुत ही ख़तरनाक किस्म का जानलेवा इसमें वो सफ़ूफ रखा गया था। और वो जो एक स्पेसिफिक किस्म का जो निशान, मैं सिंबल आपको बता रही हूँ, वो बेसिकली किसी को डराने या धमकाने के लिए एक थ्रेट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तो नाज़रीन, ये जो खतूत लिखे गए, ये जो कल मौसूल हुए हैं हमारे इन मुअज़्ज़िज़ जजेस साहिबान को, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, इनका बेसिक पर्पस जो है वो इनको डराना था।
ان کو ڈرانا یا ان کو ایک میسج پہنچانا تھا کہ وہ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی پیچھے ہٹ جائیں۔ وہ جو بتایا جا رہا ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا عملہ تھا، جیسے ان کو یہ خطوط موصول ہوئے، انہوں نے خطوط موصول ہونے کے بعد عملے نے یہ کھولے تھے، اور عملے کے کچھ لوگ بھی ہیں جنہوں نے جیسے ہی اوپن کیا تو ان کو ایک دم سے الرجی انفیکشن ہونا شروع ہو گیا۔ تو فوری طور پہ جیسے انہوں نے دیکھا ایک کھلبلی سی مچ گئی، ہڑبڑ مچ گئی، ہو کیا رہا ہے، جیسے بھگدڑ مچی ان کو سینیٹائز کیا گیا فوری طور پہ، اور ان کی آنکھوں کو، ان کے ہاتھوں کو، پوری باڈی کو ڈاکٹر سے ان کا معائنہ کروایا گیا۔ تو جا کے جب یہ تمام تر جو ہے اس کی تحقیقات کی گئیں تو پتہ چلا کہ تو اس قدر خطرناک قسم کا سفوف ان خطوط کے اندر تھا۔ بہرحال آج دیکھنا یہ ہے کہ آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس اہم کیس کی جو سماعت ہونے جا رہی ہے، اس سماعت کے دوران اس خط پر آج چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کی جانب سے کیا ریمارک سامنے آتے ہیں، اور ہمارا یہ جو 7 رکنی لارجر بینچ ہے وہ اس پہ کیا کومنٹ پاس کرتا ہے، کیونکہ یہ ایک طرح سے سراسر نظر آ رہا ہے ایک ڈرانے کی، ایک دھمکانے کی، ایک تھریٹ کرنے کی ایک کوشش کی گئی ہے ہمارے ان ججز کو کہ پیچھے ہٹ جائیں یا باز آ جائیں، یا ان کو ایک طرح سے کہ یہ جو بھی کیا جا رہا ہے یہ ان کے حق میں کسی بھی طرح سے ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ انتہائی سنگین یہ معاملہ جو ہے، صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آج سب سے بڑی عدالت ہے، سب سے بڑا یہ کیس ہے، سب سے بڑا یہ بینچ ہے، اور سب سے بڑی یہ سماعت ہے جو کہ آج باقاعدہ طور پہ شروع ہو چکی ہے۔ تو ناظرین، آج یہ ہمارے جو 7 رکنی لارجر بینچ ہے اس اہم کیس پہ سماعت کر رہا ہے۔ اس میں جو پوائنٹس اب تک سامنے آئے تھے اس میں ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جیسے وکیل نے جو پریس جو تھی ریلیز وہ پڑھ کے سنانا شروع کی، تو چیف جسٹس صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ آپ کیس کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہیں، تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا، انہوں نے کہا کہ ہسٹری میں اتنی جلدی کسی بھی کیس کی سنوائی نہیں ہوئی ہے، ہیئرنگ نہیں ہوئی، آپ خود دیکھ لیں، ہم اس قدر سنجیدہ ہیں اس معاملے کو لے کر کے، جو 6 ججز نے اپنی شکایات خط کے ذریعے درج کروائی تھی، اس خط کو لے کر کے ہم اس قدر سنجیدہ ہیں کہ 26 تاریخ کو ہمیں یہ خط ملا، اور 26 کو ہی یعنی کہ ہم نے تمام ججز سے ملاقات کی۔ فل کورٹ جو اجلاس جس کا میں بار بار اپنے ویلاگز میں ذکر کرتی ہوں، چیف جسٹس آف پاکستان نے وہ فل کورٹ اجلاس بلا دیا تھا۔ اس اجلاس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان نے تمام تر امور جو ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی، ان ججز کو بھی شامل کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا ماہ رمضان ہے، رمضان کا مہینہ ہے، ظاہر ہے ہر ایک روزے سے ہوتا ہے، ہر ایک کے اپنے معاملات ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ جیسے یہ اتنا سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے کہ ہم نے اسے فوری طور پہ ہم نے اس پہ نوٹس لیا، اور 26 کو ہمیں یہ لیٹر موصول ہوا، اور 26 کو ہی ہم نے وہ فل کورٹ اجلاس طلب کیا۔ اس اجلاس میں ہم نے ججز کو بلایا، ججز سے ملے، ان کی رائے جانی، ان سے بات چیت کی، تمام تر امور کا ہم نے جائزہ لیا، اور سید منصور علی شاہ جو ہیں انہوں نے کہا کہ وہ بھی اس ملاقات میں شامل تھے۔ ناظرین، یہ ملاقات چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ اگر ہم اس معاملے میں سنجیدہ نہیں تھے، اور اگر ہم چاہتے کہ اس معاملے کہ اگر ہم اس پہ واقعی تحقیقات شفاف یا تحقیقات نہیں کرنا چاہتے تو ہم اس معاملے کو ڈیلے بھی کر سکتے تھے، ہم یہ بھی کر سکتے تھے کہ ہم رمضان کے بعد اس اہم کیس پر سماعت کر لیں، ہمیں کسی نے بھی کچھ نہیں کہنا تھا، لیکن ہمارے لیے اس قدر انتہائی اہم نوعیت کا معاملہ ہے کہ ہم نے فوری طور پہ 26 کو جیسے ہی لیٹر ہمیں موصول ہوا، ریسیو ہوا، اس 26 کو ہی ہم نے فل کورٹ اجلاس بلایا، اور 26 کو ہی تمام تر امور کا ہم نے جائزہ لیا، اور اس کے بعد جب ہم نے دیکھا کہ یہ معاملات کس جانب جا رہے ہیں تو اس کے بعد ہم نے وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ رابطہ کیا اور ان کو میٹنگ کے لیے کال کیا تھا، اور اس میں وفاقی وزیر قانون بھی تھے۔ ہیئرنگ کے دوران یہ بڑا ایک ویلڈ اور اچھا پوائنٹ چیف جسٹس پاکستان نے اٹھایا تھا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب جو عدلیہ کی آزادی ہے اس پر زیرو ٹالرنس ہے، اور ہم کوئی بھی پریشر برداشت نہیں کریں گے، اور سو موٹو نوٹس سے۔ لیکن ناظرین، یہاں پر ایک بات اور بھی قابل ذکر ہے، وہ یہ ہے کہ آج جو ہے اس اہم کیس پر میں نے جیسے کہا کہ سب سے بڑی یہ عدالت ہے، سب سے بڑا یہ بینچ ہے، اہم بینچ ہے، اور آج سب سے بڑی سماعت ہو رہی ہے۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ صرف ایک دن پہلے اس کیس کی ہیئرنگ کے ان 6 ججز کو اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو اس طرح کا مشکوک خط یا دھمکی آمیز خط اس کو کہہ لیں وہ موصول ہونا، یہ ایک پوائنٹ ہے کہ محض ایک دن پہلے کیا اس ہیئرنگ کو روکنا، یا اس میں وہ جو تمام تر حقائق تھے ان کو چھپانے کے لیے کہ وہ کھل کر سامنے نہ رکھے جائیں، تحقیقات کو اثر انداز کرنے کے لیے، تحقیقات پہ پھر کہیں نہ کہیں سے پریشر ڈالنے کے لیے، ان ججز کو دبانے کے لیے ان پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے، ان کو ڈرانے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ انتہائی سنگین نوعیت کا اب یہ معاملہ بن گیا ہے کہ محض اس ہیئرنگ سے ایک دن پہلے اس طرح کے خطوط ان تمام ججز کو موصول ہونا، یہ کس جانب اشارہ کرتا ہے؟ اب آج پہلی ہیئرنگ
ہیئرنگ تھی، آج باقاعدہ طور پر سماعت تھی. اس سماعت میں مزید کیا پوائنٹ سامنے آئے ہیں، کیا ہوا ہے، وہ بھی اپنے آئندہ آنے والے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گی. لیکن جو پوائنٹ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. وہ یہ ہے کہ صرف ایک دن پہلے ان تمام ججز کو اس طرح کے خطوط اور اندر اس قدر خطرناک صفوف کا ہونا، یہ اور ساتھ میں اس تھریٹ کا ایک سمبل ہونا جو کسی کو ڈرانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے صرف، اور اس تھریٹ کا، اس سمبل کا ہونا، اس طرح کی صفوف کا ہونا، یہ کس جانب اشارہ کرتا ہے کہ ایک دفعہ پھر سے ان ججز کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، ان کو ڈرایا جا رہا ہے، ان کو روکا جا رہا ہے کہ اگر یہ کچھ اندر کی مزید باتیں ہیں تو وہ سامنے نہ لائیں، ابھی بھی باز آ جائیں، ابھی بھی پیچھے ہٹ جائیں. تو آج کے اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ کے فیڈ بیک کی مجھے ضرورت رہے گی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کا بٹن پریس کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.